قاسم ہے قاسم قاسم ہے قاسم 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 ہے قاسم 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 ہے قاسم یہ بہن تھے ایک دکھیا کے یہ نالے تھے ایک ماں کے قاسم ہے قاسم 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 ہے قاسم قاسم تلوار سجا کے مقتل میں دولہا تو جاتا کوئی نہیں بارات کے دن خون کی مہندی ایسے تو لگاتا کوئی نہیں یوں مادر کو تڑپا کے کیوں آئے نہیں تم جا کے قاسم ہے قاسم قاسم ہے قاسم ایک رات کی بیاہی دلہن کو کیوں چھوڑ گئے رونے کے لیے گھر چھوڑ کے اپنا لال میرے تیروں میں گئے سونے کے لیے ٹکڑوں میں بدن ہے سارا ڈوبا ہے لہو میں صحرا قاسم ہے قاسم قاسم ہے قاسم بہنوں کا جگر پامال ہوا ارمان میرے دل میں ہی رہے آئے نہ پلٹ کے میدان سے اے ابن حسن تم ایسے گئے گٹھڑی میں جنازہ آیا افسوس کفن نہ پایا قاسم ہے قاسم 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 ہے قاسم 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 ہے قاسم ماں کس کو صدائیں دے گی اس خون سے بھیگے جنگل میں مارا ہے لعینوں نے تم کو مہمان بلا کے مقتل میں پامال ہوا ہے لاشا ترکوں میں ہوا تیرا چہرہ قاسم ہے قاسم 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 ہے قاسم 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 ہے قاسم دولہا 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 قاسم آواز فلک سے آتی ہے اب سانس کی ڈوری غم تیرے مظلوم کی ٹوٹی جاتی ہے شبیر ہے اور ماتم ہے کچھ بھی نہ رہا بس بسم اللہ الرحمن الرحیم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر نہ زینب تمہیں حسین کے بعد حسین بن نہ زینب تمہیں حسین کے بعد وہ ذمہ دار تمہیں شاہ مشرقین کے بعد حسین بننا ہے زینب تمہیں حسین کے بعد کرے حسین تو سر تو کس طرح دینا کرو حسین کرو سر تو کس
والدین کے بعد حسین بننا زینب تمہیں حسین کے بعد نہ کر سکے گی کوئی ماں جہاں بین کبرا کے تھے خالق کی دہائی قاسم چل دیے آپ ہمیں موت نائی قاسم خوب انصاف کیا آپ نے ہم سے صاحب منہ دکھائی میں دیا داغ جدائی قاسم بالکل جری جری لکھ دو میرے کفن کو میرے آنسوؤں سے تر تر کے تمام مکہ شفا سے علی علی لکھ دو اللہ اکبر انبیاء بابا کے بے سلوا نعرہ حیدری سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر بانی ضرور اقبال ناطق صاحب کی روح کو اسال فرما دیجیے. فاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین والشفیع المرسلین ابی القاسم محمد وعلى بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين من يومنا هذا الى قيام الدين. اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الحسن والحسين سيدنا الشمال اهل الجنه صلوات الجنه محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی برادران ایمانی محبان آل محمد عزیزان ایمان مدین کربلا حضور ابنی مندرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ حسن حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. آج کی اس مجلس میں میں برابر آپ کی خدمت میں اسی حدیث کے ذریعے میں عرض کیا کرتا ہوں کہ نواز رسول خالی نواز رسول نہیں ہے بلکہ نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ جنت کے جوانوں کے سردار ہوئے. کل شب کی مجلس کو میں نے آپ کی خدمت میں محفوظ شاہ رسان میں امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کے چند مجزات بیان کیے تھے کیونکہ کل شب سے لے کر آج پورے دن آپ حضرات نے جناب قاسم ابن حسن کے مسائل سنے اور یہ مجلس بھی اور یہ جلوس بھی جناب قاسم ابن حسن علیہ السلام کی طرف منسوب ہے. تو میرا دل یہ چاہتا ہے کہ نبی کے بڑے نواسے سبت اکبر امام حضرت مصطفیٰ کے ذریعے میں چند جملے آپ کی خدمت میں عرض کروں. عزیز آل گرامی ہم نے آج پیغمبر کو خالی رشتے کی بنیاد پر نہیں مانا ہے. ہم نے ان میں وہ علم دیکھا وہ جلالت دیکھی وہ
عظمت دیکھی, وہ کردار دیکھا کہ جس کے بعد ہم نے انہیں میرج کے لیے امام مانا. اور ہم کیوں نہ مانے, اس لیے کہ اللہ بھی انہیں امام منوا رہا ہے اور نبی بھی انہیں امام منوا رہا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے سلام کیجیے, لیکن آپ کا دیکھو سن سے لینا حضرت ابن حسن کے لیے, آج کے دن حضرت عاصم ابن حسن کا ماتم ہوتا ہے. کون قاسم شدید حسن محضر شہادت حسین پڑھ رہے ہیں, قاسم پڑھے پڑھے پہ پوچھ رہے ہیں ایک چاند میرا نام ابھی تک نہیں آیا, ایک چاند میرا نام ابھی تک نہیں آیا.
Oh, my God.
Yeah.
مظلومی پہ روئے ہیں شہِ بدر حنین، میرے بابا بھی ہے اب تک میرے غم میں بے چین، تم نہیں بھولے تو میں بھی نہیں بھولا تم کو، یا چلتے ہوئے خنجر میں بھی رکھا لہراتے ہو ہاتھوں میں اٹھائے پرچم، تم کو معلوم ہے ہو جاتا ہے تازہ میرا غم، یاد آتا ہے مجھے خون میں ڈوبا وہ علم، جس کے جھکنے سے ٹوٹا میرے بچوں پہ ستم، جس کے جھک جانے سے ٹوٹا میرے بچوں پہ ستم، میرے عباس کی جاگیر سجا لے آؤ، آخری روضہ عباس پہ کھانے آؤ، زمین پر تو پریشان ہوا ہر انسان، میرے بابا بھی یہیں چلتے رہے آب و ہوا، میری ہجرت تھی مدینے سے ہدایت کے لیے، یہ زمین میں نے خریدی تھی شہادت کے لیے، تم پہ سلام سیدہ فاطمی۔